सुनो, जब थक जाते हो तो तड़प कर अल्लाह के आगे दुआ करते हो ना, तो पता है वो तुम्हारे सजदों में मांगी हुई दुआएं तुम्हारा नसीब बदल सकती है। बस अल्लाह आजमाता है अपने बंदे को, लेकिन फिर मुआवज़ाए करके तुम्हारा नसीब तुम्हारी चाहत से लिख देता है। हो सकता है जिसके लिए तुम आज रोते हो तुमसे बस एक ही दुआ के फासले पर हो सकता है जिसको तुम नामुमकिन सोचते हो अल्लाह ने उसे मुमकिन करने के सारे रास्ते तैयार कर रखे हो सकता है कबूलियत का वक्त आ पहुँचा हो, और हो सकता है अब तुम्हें वो सब मिल जाए जिसके लिए तुम अल्लाह के आगे बेबस हो जाते हो। अल्लाह ने आपका दिल टूटते और आपकी रूह को तबाह होते देखा, आपको रोते देखा, आपके आंसू देखे और आपके दिल के 1000 टुकड़े होते देखे। अल्लाह हर छोटी चीज को जानता है। अल्लाह जानता है आप जिंदगी में किन मुश्किलात से गुजर रहे हैं। सब्र करे, वो आपकी मदद जल्द करेगा। अल्लाह बहुत गौर से सुनता है तुम्हारी हर दुआ, वो इशारे भी देता है, वो यकीन भी दिलाता है। वो तुम्हारा दिल नहीं बदल रहा, इसका मतलब कोई तो मुआवज़ा होना है जो अभी होना बाकी है। अपने दिल का हाल सिर्फ प्यारे अल्लाह को सुनाओ, जो मर्जी हो जाए, लेकिन कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। कभी उससे किसी चीज़ की शिकायत नहीं करना। ना जाने उसने कितनी मुश्किलों से तुम्हें दूर रखा है, ना जाने उसने कहाँ कहाँ तुम्हारी हिफाजत की होगी। उसकी मोहब्बत का अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता। बस यकीन रखो, जिसने मांगने की तौफीक दी है वो अल-कादिर है, वो सब अता कर देगा सही वक्त पर। इस मुश्किल वक्त के बाद आसानियाँ आएंगी। मौज़ाओं के साथ सब्र करो, इस नीयत के साथ कि अल्लाह तुम्हारी पाक नीयत देखकर तुम्हारी उम्मीदों को पार ले आए, और क्या पता जो तुम मांग रहे हो वो तुम्हें मिल जाए। सुनो, हिम्मत मत हारो, अल्लाह तो उन दरवाज़ों को भी खोल देता है जिन पर तुमने दस्तक नहीं दी होती। तो फिर अल्लाह उन दरवाज़ों को क्यों नहीं खोलेगा जिन पर तुम मुसलसल दस्तक दे रहे हो और खुलने के मुंतज़िर हो। अल्लाह तुम्हारे लिए सारे दरवाजे खोल देगा और तुम्हारे लिए मौज़ाई की तरह तुम्हारी हर चाहत की दुआ कबूल होगी। अपनी रब की रहमत से मायूस नहीं हो। वो जो कुन कह दे तो यकीनन ज़िंदगी फिर से आबाद हो जाती है। तबीयत खराब है, दुख और तकलीफ़ों ने चारों तरफ से घेर रखा है। सारे रास्ते बंद नज़र आ रहे, और इन तकलीफ़ की वजह कोई और नहीं, मेरे अपने हैं। लेकिन मुझे अपने अल्लाह और उनके इंसाफ पर मुकम्मल यकीन है। उस रब की लाठी पे आवाज़ ज़रूर होती है, लेकिन जब पड़ती है तो इंसान दोबारा खड़ा होने के काबिल नहीं रहता। अपने हर दर्द को, तकलीफ़ को, परेशानी को दुआओं में तब्दील करो, क्योंकि दुआ हर चीज़ का इलाज है और मोमिन का हथियार है। जब कभी किसी काम में मुश्किल आए और कुछ समझ ना आए, उसके लिए दुआ किया करो।
پھر دیکھنا آپ کے لیے کیسے راستے بننے شروع ہوتے ہیں۔ اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، یہ لوگوں کا بچھڑ جانا، یہ محبت کرنے والوں کا بدل جانا، یہ بےچین تمہیں بہت دردناک لگتا ہوگا نا، مگر وہ رب کسی کو بھی محروم نہیں رکھتا، وہ تو بس تمہیں اس درد سے گزار کر تمہیں تم سے ملوانا چاہتا ہے۔ درد میں ہی تو انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے، وہ تمہیں خود کے قریب کرنا چاہتا ہے، وہ ناواقف تو نہیں ہے نا تم سے، تمہارے حالات سے، پھر مایوسی کیسی؟ تم جس اذیت میں ہو، جس کشمکش میں ہو، اس کی خبر ہے اللہ کو، وہ جانتا ہے کہ اس کا بندہ کن مرحلوں سے گزر رہا ہے، کتنا وہ برداشت کر رہا ہے، کتنی ہے اس کی صبر کی حد، اسے پتہ ہے۔ وہ اتنا ہی آزمائے گا جتنا تمہاری برداشت میں ہوگا، اور پھر اسے سبق بنا کر، تمہیں مضبوط بنا کر تمہاری آگے کی زندگی آسان کر دے گا۔ اس دنیا میں بہت سے لوگ ظالم ہیں، مفاد پرست ہے، اللہ کی طرف سے آئی آزمائشیں ہیں، تمہیں ان کے ساتھ جینے کا ہنر سکھائے گی، حقیقتوں کا روبرو کروائے گی، تم بس نیت اپنی اچھی رکھنا، دل میں اس کا خوف رکھنا، پھر تمہاری زندگی کتنی ہی مشکل ہوگی، تمہارا اللہ تمہارے لیے آسان کر دے گا۔ دیکھو، اللہ سے اگر فریاد کرتے ہو تو پھر قبولیت پہ شک تو نہیں کرتے نا؟ کیا پتہ اللہ تمہاری رجا کو ہی تمہارا مقدر بنانے کے منصوبے بنا رہا ہے، اور تمہارے لیے قبولیت کے دروازے کھل جائیں گے۔ تم کوشش تو کرو پھر سے اٹھنے کی، اللہ تمہارے قدموں کو طاقت ضرور دے گا۔ مشکل تو ہے اس ماضی کو بھلانا جس کی یادیں بہت گہری ہے، جس کا زخم کبھی نہ بھرنے جیسا ہے، پر یقین کرو اللہ تمہارے اس زخم کو بھی بھرنے پر بھی قادر ہے۔ دنیا کی محبت سے اکتا کر جب دل ٹوٹ جایا کرتے ہیں تو اللہ کی محبت ان ٹوٹے ہوئے دلوں کے سہارا بن جاتی ہے، اور وہ دل پھر مضبوطی سے جڑ جاتے ہیں۔ غور کرو، اپنی زندگی پر بہت سی حقیقتیں سامنے آئی ہوں گی، تمہیں وقت نے بہت سی لوگوں کی اصلیت سے واقف کروایا ہوگا۔ تصور کرو، وہ چاہتے وہ لوگ اب بھی ساتھ ہوتے تو کیسی ہوتی زندگی؟ یقیناً اب جتنی مشکل ہے اس سے کئی زیادہ مشکل تو یقین رکھو اللہ نے جو فیصلہ کیا ہے تمہارے زندگی کے متعلق وہ غلط نہیں کیا ہے۔ جب آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آئے، حالات بالکل ناممکن لگنے لگے اور راستہ تنگ نظر آئے، تب اور بھی زیادہ یقین سے دعا کرنا، کیونکہ یہی وہ وقت ہے جب سب سے زیادہ ہمارا صبر آزمایا جاتا ہے، اور اس کے بعد ہی ہماری دعا قبول ہونا ہوتا ہے۔ تمہیں ہر چیز اللہ پر چھوڑنی ہے، کیونکہ ہر چیز اس کے ہی کنٹرول میں ہے، اس کے بس میں ہے۔ حدیث میں ہے، لوگوں کے دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہے، وہ جب چاہے کسی کا دل ہماری طرف موڑ سکتا ہے، جو ہو رہا ہے ہونے دے، کیونکہ یہ سب اللہ کی مرضی سے ہی ہو رہا ہے۔ تو بجائے اس غم کو اپنے اوپر حاوی کرنے کے،
تم اللہ کے قریب ہو جاؤ اور صبر کرو، اللہ جلد اچھے دن لائے گا۔ سجدوں میں دعائیں کیا کرو اللہ سے، کیونکہ اس وقت تم اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہو۔